नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुरूद शरीफ पढ़ लें। सलात अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। हम्दो सलात के बाद आली मर्तबत ज़ी एहतराम हज़रात उलमाए किराम, मशाइख, सादात, दोस्तों, बुज़ुर्गों और भाइयों, इस्लाह मुआशरा के उन्वान से आज की इस बज़्म में हम सब हाजिर हैं। अल्लाह ताला एहतमाम करने वालों को बेहतरीन जज़ा अता फ़रमाए, हमारी हाज़री को कबूलियत का शरफ़ अता करे, इखलास की तौफ़ीक अता फ़रमाए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाहा हक्का तुकातिही, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो जैसा कि डरने का हक है। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, और न मरना इस हाल में कि तुम मुसलमान हो मगर तुम मुसलमान हो। माना क्या है कि मरते दम तक मुसलमान ही रहना। कुछ चीज़ें वक्ती होती हैं, मखसूस टाइम के लिए होती हैं, और कुछ चीज़ें हमेशा होती हैं। नमाज 5 वक्त है, रमज़ान शरीफ के रोज़े साल में 1 महीना है, हज ज़िंदगी में 1 बार है, और ईमान हर वक्त है। बंदा मुसलमान हर वक्त है। उसको हुक्म दिया गया है कि उसने मरते दम तक मुसलमान ही रहना है। ये नहीं हो सकता कि आप एक वक्त में आप ताजर हों और कहें कि मैं इस वक्त सिर्फ ताजर हूँ और माज़अल्लाह साथ मोमिन नहीं हूँ। आप जिस वक्त तिजारत कर रहे हैं उस वक्त भी आप मुसलमान हैं, और जिस वक्त नमाज पढ़ रहे हैं उस वक्त भी मुसलमान हैं। मस्जिद के अहाते में भी मुसलमान हैं और मस्जिद के बाहर भी मुसलमान हैं। आप कोई दीनी तारुफ रखते हैं, आप आलिम हैं, सूफ़ी हैं, दरवेश हैं, नात ख़ां हैं, वाइज़ हैं, कोई भी अल्लाह ने आपको तौफ़ीक दी है, दीनी तारुफ अता किया है, तब भी आप मुसलमान हैं। और आपका दीनी तारुफ नहीं है, आप कोई नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, फिर भी आप मुसलमान। ये इस्लाम हमा वक्त है, हमा वक्त। दोस्तों की महफ़िल में आपका लहजा अगर बड़ा अच्छा हो और घर के अंदर जाते ही आपकी तबीयत में तलखी आए, तो माना यह है कि इस्लाम को पूरी तरह ओढ़ा नहीं गया। एक मिजाज बनाया गया था, जब कुछ लोग मौजूद थे तो कुछ देर के लिए अपने आप को बदल लिया। इमाम बाकर रदी अल्लाह ताला अन्हु से एक शख्स ने यह कहा था कि हुजूर फ़लाँ आदमी जब तक ओहदे पे नहीं था तब तक ठीक था, इखलाक भी अच्छा था, मिलता भी था। चलें आपको समझाने के लिए कहता हूँ कि इलेक्शनों के दिनों में बिल्कुल ठीक था, और जब उसको ओहदा मिल गया है तो अब उसका अंदाज़ बिल्कुल तब्दील हो गया है, वो बात ही नहीं सुनता। तो इमाम साहब फरमाने लगे वो अब नहीं बदला, वो ओहदा लेने के लिए बदला हुआ था, अब अपनी असल सूरत पे आ गया है। अब जो उसकी असल कैफियत थी उस पे पहुंच गया। आपका अगर अंदाज़ 2-4 लोग आ गए हैं तो आपने कहा यार अब बंदे आ गए हैं, तो अब आप मीठा बोलने लगे हैं, लहजे को ठीक कर लिया है। जब बेतकल्लफ़ दोस्तों की महफ़िल आई है तो फिर बाज़ बातें आप ऐसी भी करते हैं जो आपकी पर्सनैलिटी से मैच ही नहीं करती।
آپ کی شخصیت کا قد کاٹ اور تعارف اور ہے، لیکن آپ کی زبان سے نکلے ہوئے جملوں نے اس سارے تعارف کو زمین بوس کر دیا۔ تو یاد رکھیے گا، معاشرے کی اصلاح اس وقت ہوتی ہے جب ہم اپنے تعارف کو جز وقتی نہیں رکھتے، کل وقتی کرتے ہیں۔ ہمہ وقت، جب تعارف ہمہ وقت، آپ کا تعارف جب اچھا ہوتا ہے، آپ کا لب و لہجہ جب ٹھیک ہوتا ہے، اور یہ کس طرح ٹھیک ہونا چاہیے؟ یہ سوچوں سے شروع ہوتی ہے بات۔ خیالات کو بھٹکنے سے اور سوچوں کو بکھرنے سے اور تصورات کو پراگندہ ہونے سے بچانا سب سے ضروری ہوتا ہے۔ آپ اور میں بعض اوقات تو ویسے سخت ہوتے ہیں، اور بعض اوقات رد عمل کے طور پر بھی سخت ہو جاتے ہیں۔ کوئی شخص ایسا ملا جس نے بات ایسی کی تو رد عمل کے طور پر سخت ہوگا۔ اگر تو آپ کا کوئی تعارف ایسا ہے کہ آپ کے مزاج میں سختی ہے تو اس کی بھرپور اصلاح کی ضرورت ہے، اور اگر آپ رد عمل کے طور پر بھی سخت ہوتے ہیں تو پھر بھی بعض چیزوں پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ سوچوں کو ہمیشہ مثبت رکھنا اور اپنے آپ کو ہمیشہ تازہ دم رکھنا اور لوگوں کو گنجائش دینا، اس سے معاشرہ اصلاح پذیر ہوتا ہے۔ لوگ غلط نہیں ہوتے، اکثر ٹھیک ہوتے ہیں۔ ہمیں غلط اس لیے لگتے ہیں کہ ہمارے مطلب کے نہیں ہوتے، ہماری بات نہیں مانتے پوری طرح، جو ہم کہہ رہے ہوتے ہیں اس میں پوری ہاں میں ہاں نہیں ملاتے، لہذا ہمیں پھر اچھے بھی نہیں لگتے۔ ہمیں زیادہ تر وہ بندہ اچھا لگتا ہے کہ جیسے میں کہوں ویسے وہ کر لے، اور ذرا اگر وہ اپنی رائے دیتا ہے تو وہ ہمیں اچھا نہیں لگتا۔ ہر وقت مسلمان رہنا، ہر وقت مومن رہنا، ہر وقت اپنے مزاج میں اس بات کا غلبہ رکھنا کہ ہم، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کا نام، تو جوش میں تھے، فرمانے لگے میرا نام اسلام ہے، باپ کا نام بھی اسلام ہے، دادا کا نام بھی اسلام ہے، اور قبیلے کا نام بھی اسلام۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو دین میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ اب یہ جز وقتی جو زندگی ہے اس کو بدل دو۔ میری طرف اگر آپ زیادہ توجہ کریں موبائلوں کی بجائے تو ذرا بات کرنے میں آسانی رہے گی۔ میرے عزیز، سوچوں سے معاملہ، ضروری تو نہیں ہے کہ جو دو لوگ موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں، مرد اور عورت، وہ معاذاللہ غلط بھی ہوں، وہ بہن بھائی بھی تو ہو سکتے ہیں۔ فوری طور پر ایک شخص نے آپ سے ملاقات کی ہے اور اس کا لہجہ ٹھیک نہیں تھا، ہنس کے نہیں بولا، آگے بڑھ کے اس نے جوش نہیں دکھایا، تو بیچارے کی طبیعت بھی خراب ہو سکتی، گھر میں کوئی پریشانی بھی ہو سکتی، کچھ تو مجبوریاں رہی ہوں گی، یوں ہی کوئی بے وفا نہیں ہوتا، کہیں کوئی بیچارے کو کوئی مسئلہ ہوگا۔ تو اتنی جلدی بدگمان ہونا، اتنی جلدی رائے دینا، بڑی جلدی اپنی، بلکہ آج کل تو لوگ سوال بھی خود ہی کرتے ہیں، خود سوال قائم کرتے ہیں، خود ہی جواب دیتے ہیں، اور پھر جج بھی خود ہی بنتے ہیں، اس کا فیصلہ کر دیتے ہیں کہ یہ بندہ اس طرح کا ہے۔ آپ نے تو بھائی بڑے سے بڑے مجرم کو بھی صفائی کا موقع ملتا ہے، آپ نے تو صفائی کا بھی موقع نہیں دیا، آپ نے تو بڑی جلدی چیزوں کو، بڑی خوبصورت سوچیں مسلمان کی ہوتی ہیں، اور اس کی سوچوں کے اندر، اس کے نظریات کے اندر دوسروں کے حق میں مزاج بڑا مثبت ہوتا ہے۔ ہر شخص کی ہر مقام پر ضرورت ہے۔ ہمارا یہ خیال ہوتا ہے کہ جو میں کر رہا ہوں صرف اس کی حاجت ہے، باقی جتنے لوگ کام کر رہے ہیں شاید ان کی ضرورت نہیں تھی۔ اکثر مثال عرض کرتا ہوں اب آپ کی خدمت میں کہ یہ مائک چلانے والا جو دوست ہے نا، صرف یہ ایک بندہ واحد اگر کسی وجہ سے مس ہو جائے، وقت پہ پہنچ نہ سکے، یہ مائک نہ چلے، خراب ہو جائے، اگرچہ کیا آپ کا خیال ہے کہ ساؤنڈ والے کے آنے پہ نعرہ لگتا ہے، پھول ڈالے جاتے ہیں، کیا اس کی قدر ہوتی ہے، لیکن اگر یہ مائک نہ چلے تو ساری محفل کا نظام گڑبڑ ہو جائے۔ ہر شخص کی ہر مقام پر ضرورت ہے، اس کے بارے میں مثبت رہیں بس۔